बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लाम टीवी की वसातत से आज हम कुरान मजीद और शहद की मक्खी के मौजू पर बात करेंगे। शहद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों के लिए शिफा करार दिया है। जदीद तिब्बी तहकीकात के मुताबिक शहद में बेशुमार बीमारियों का इलाज मौजूद है, जिनमें से चंद एक का जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ। शहद एक नरम मरहम यानी माइल्ड एंटीसेप्टिक के तौर पर काम करता है। शहद फंगल इन्फेक्शन का ख़ात्मा करता है। ये सीने के अमराज और अल्जाइमर जैसे मर्ज़ का ख़ात्मा करता है। शहद एंटी एलर्जी है। शहद विटामिन के और फ्रक्टोज से भरपूर होता है। ये पेट और मैदे की बेशुमार बीमारियों का ख़ात्मा करता है। शहद को दूध और पानी में मिलाकर पीने से यरकान जैसे मूजी मर्ज़ की रफ्तार को कम किया जा सकता है और बाज़ औक़ात यरकान का ख़ात्मा भी हो जाता है। शहद में पिसे हुए बादाम डालकर खाने से कैंसर का इलाज भी मुमकिन है। ये ज़ुकाम को रोकता है, रेह को दूर करता है और क़ुव्वत बाह को बढ़ाता है। इसमें मौजूद ग्लूकोज़ दिल के टिश्यूज़, कार्डियक टिश्यूज़ की आर्टरीज़ को फ़ायदा पहुंचाते हैं। ये इंसान के दिलो दिमाग और जिस्म को ताकत बख्शता है। ये इंसान के दिलो दिमाग को तरोताज़ा रखता है। ये दिल के बहुत से अमराज को ख़त्म करने का सबब बनता है। अब हम इसकी साख्त पर बात करते हैं। शहद की मक्खी कुदरत का खूबसूरत शाहकार है। जदीद तहकीकात के दौरान जब शहद की मक्खी की डाइसेक्शन की गई तो पता चला कि इसमें 11 पेट होते हैं। 3 में ये शहद रखती है और 8 में मुख्तलिफ़ किस्म के इंजाइम्स पाए जाते हैं। शहद की मक्खी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत कामला का हैरत अंगेज़ नमूना है। ये अपने ज़िम्मे लगाए गए काम को सरअंजाम देती है। शहद के छत्ते पर रहने वाली मक्खियों में डिवीज़न ऑफ वर्क का उसूल मौजूद होता है। क्वीन बी या रानी मक्खी का काम सिर्फ अंडे देना है। ये एक दिन में 800 से 1500 तक अंडे देती है। एक रानी मक्खी 4 साल से 5 साल तक जिंदा रह सकती है। जब नई रानी मक्खी पैदा हो जाती है तो पुरानी रानी मक्खी छत्ता छोड़ जाती है। बाज़ औक़ात वो किसी दूसरी जगह चंद वर्कर बीज़ के साथ जाकर छत्ता बना लेती है। एक छत्ते में तकरीबन 200 ड्रोन्स होते हैं। ड्रोन्स नर मक्खियाँ होती हैं। इनका काम रानी मक्खी से मेट करना होता है। मेट के बाद ये मर जाती हैं या फिर दूसरी मक्खियाँ इनका ख़ात्मा कर देती हैं। हैरत अंगेज़ मालूमात मक्खी के बारे में। वर्कर बीज़ या मज़दूर मक्खियाँ तादाद में सबसे ज़्यादा होती हैं। ये मादा मक्खियाँ होती हैं। एक छत्ते पर इनकी तादाद 25 से 30 हज़ार तक हो सकती है। इनका काम खाने बनाना, छत्ते की सफाई करना, खुराक जमा करना, नर बच्चों को शहद खिलाना, रानी मक्खी के लिए शाही जेली तैयार करना, पानी का इंतज़ाम करना, छत्ते को ठंडा रखना और सर्दियों में छत्ते को गर्म रखना। हर छत्ते में एक दस्ता सोल्जर बीज़ का होता है। उनकी तादाद 500 तक हो सकती है। ये मुखालिफ मक्खियों, जो अजनबी मक्खियाँ होती हैं दूसरों छत्तों से आने वाली, उनको रोकते हैं और इंसान या दूसरे जो मक्खियों के मुखालिफ क़ुव्वतें हैं उनको रोकने में अपना किरदार अदा करते रहते हैं। ये छत्ते की हिफाजत करते हैं। रानी मक्खी का अपना ज़ाती अमला भी होता है जिनकी तादाद 50 होती है। ये रानी मक्खी के हुक्म पर उसे शाही जेली खिलाते हैं। रानी मक्खी के बदन को साफ़ करते हैं। इसके अंडों को अलग अलग खानों में पहुंचाते हैं। ये अमला इसके अलावा भी बहुत से काम सरअंजाम देता है। ये नर और मादा अंडों को अलग अलग खानों में रखते हैं।
ایک خاص کھانا رکھا جاتا ہے جس میں کچھ خاص انڈے رکھے جاتے ہیں جن سے نئی رانی مکھی پیدا ہونی ہوتی ہے۔ نر اور مادہ انڈوں کو پہچاننے کی صلاحیت اس عملے میں موجود ہوتی ہے۔ مکھی نیویگیشن کی صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ یہ جب اپنے چھتے کو چھوڑ کر خوراک کی تلاش میں نکلتی ہے تو اپنے ذہن میں ایک نقشہ بنا لیتی ہے۔ یہ چاہے سینکڑوں کلومیٹر دور بھی نکل جائے پھر بھی اپنے چھتے کا راستہ کبھی نہیں بھولتی۔ یہ سفر کا نقشہ بھی ہمیشہ یاد رکھتی ہے۔ اس کی مثال آپ اس طرح سے لے سکتے ہیں کہ اگر کسی جگہ پر کئی ہزار چھتے بھی موجود ہیں تو ہر شہد کی مکھی اپنے اپنے چھتے پر آتی ہے، وہ کبھی بھول کر بھی کسی دوسرے چھتے میں گھسنے کی کوشش نہیں کرتی۔ ایک چھتے میں 9100 خانے موجود ہوتے ہیں۔ یہ خانے مسدس یعنی ہیگزاگونل ہوتے ہیں۔ اس ہیگزاگونل سٹرکچر نے جدید انجینئرنگ کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ جدید ماہرین عمارات، فن تعمیر کے ماہرین، آرکیٹیکچرز جو ہیں وہ بھی حیران ہیں کہ یہ مکھیاں اتنی ترتیب سے اور اتنے خوبصورت خانے کیسے بنا دیتی ہیں۔ حتیٰ کہ ان مکھیوں کو ہر چھتے میں تعداد کا بھی علم ہوتا ہے۔ کبھی کسی چھتے میں 9100 سے زیادہ خانے نہیں ہوتے۔ 1 کلو شہد میں 1.5 لاکھ پھولوں کا رس موجود ہوتا ہے۔ 1 کلو شہد بنانے کے لیے ایک مکھی کو 4,50,000 کلومیٹر کا فاصلہ کرنا پڑتا ہے۔ یعنی گویا مکھی چاند پر جا کر واپس آ سکتی ہے۔ 1 کلو شہد بنانے کے لیے یہ مکھی اتنی محنت کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اور بے شمار معلومات جو مکھی کے بارے میں حیران کن ہیں۔ اب ہم قرآن مجید کی طرف آتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكَ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِن بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ اور تمہارے رب نے شہد کی مکھی کی طرف وحی کی۔ اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے کلام اپنے پیغمبروں سے کرتا ہے، لیکن یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے وحی کا لفظ استعمال کیا، یعنی اللہ تعالیٰ شہد کی مکھی کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتا ہے۔ اور پھر انتخذی مادہ واحد مؤنث حاضر کا صیغہ استعمال کیا۔ اللہ تعالیٰ نے مادہ مکھی کو مخاطب کیا کہ پہاڑوں پر، گھروں پر اور درختوں پر اور بیلوں پہ گھر بناؤ۔ پہاڑوں، درختوں اور بیلوں میں اپنے گھر بناؤ۔ آج جدید سائنس یہ کہتی ہے کہ خانہ گری کا کام، چھتہ گری کا کام مادہ مکھیاں کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھیوں کو بے شمار جو نظام دیے ہیں ان میں کمیونیکیشن سسٹم، نیویگیشن سسٹم، آرکیٹیکچرل سکلز اور فن تعمیر کا نظام ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پھلوں کو کھاؤ اور اپنے رب کے مقرر کردہ، ہموار کردہ راستوں پر چلو۔ یعنی یہ جو سسٹم ہے نیویگیشن کا، یہ اللہ تعالیٰ نے مکھیوں کو عطا کیا ہے۔ ایسا جدید نظام آج کل کے جدید شپس میں
اور ایروپلینز میں بھی نہیں ہوتا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یخرج من بطونہا شراب مختلف الوانہ، ان کے پیٹوں سے مختلف قسم کا مادہ، مختلف رنگوں کا مادہ مایا نکلتا ہے، یعنی شہد نکلتا ہے، جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ اور اس تمام میں، اس آیت میں اہل فکر کے لیے نشانیاں ہیں۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بطونہا کا لفظ استعمال کیا جو بطن کی جمع ہے۔ 1450 سال پہلے قرآن مجید نے شہد کی مکھی کے پیٹوں کا ذکر کیا، یعنی کہ شہد کی مکھی کا ایک پیٹ نہیں ہوتا بلکہ شہد کی مکھی کے 11 پیٹ ہوتے ہیں۔ اور آج کی جدید سائنس نے یہ ثابت کر دیا کہ شہد کی مکھی کے 11 پیٹ ہوتے ہیں۔ یہ قرآن مجید کی حقانیت ہے، یہ اس کا کتاب اعجاز ہونا ثابت کرتا ہے کہ اس میں کسی انسانی دماغ کا عمل دخل نہیں ہے،